ٹرانسفارمر ہے یہ سرن کوٹ پہنچ چکا ہے، اور چونکہ یہ ایک بڑی گاڑی میں وہاں سے بڑے ٹرالر میں آیا تھا، تو سرن کوٹ سے لے کر درابا تک کی جو روڈ ہے یہ کافی تنگ روڈ ہے، اور اس کے اوپر جو پولیس وغیرہ ہیں وہ کافی کمزور ہیں، تو اس کی وجہ سے ان کو دوسری اس وہیکل میں اس کو ٹرانسفر کرنا پڑا، اور اب میرے حساب سے وہ آج جو ہے وہ وہاں پر ریسیونگ اسٹیشن درابا تک 132 کے ریسیونگ اسٹیشن تک آج پہنچ جائے گی۔ تو بے شک اس میں ڈی سی صاحب نے ہفتہ 10 دن پہلے کہا تھا، لیکن یہ کچھ 2-4 دن ڈیفر ہو گیا، تو موسٹ لائکلی کل سے وہاں پر جو ہے فلٹریشن کا، جو ہے آئل فلٹریشن وغیرہ کا وہ کام شروع کریں گے، جیسا کہ مجھے جو جموں پاور کشمیر پاور ٹرانسمیشن کارپوریشن لمیٹڈ سے جو پتہ چلا ہے، تو ان کے مطابق جو ہے کل سے وہاں فلٹریشن کا وہ پروسیس جو ہے اسٹارٹ ہوگا، اور 2 تاریخ کے بعد، کیونکہ 2 تاریخ کو گرپورب ہے، اس کے بعد جو ہے وہاں پر 20 MVA کو ٹرانسفارمر جو ہے اس کو شفٹ کر کے اس کی جگہ 50 MVA کا ٹرانسفارمر وہاں لگانا ہے، تو اس پروسیس میں کوئی کم سے کم 10 دن لگ جائیں گے، تو اس 10 دن کے دوران جو ہے پاور سپلائی کی جو ہے ڈیوریشن جو ہے وہ 16 گھنٹے سے یا 24 گھنٹے سے گھٹ کے 6 گھنٹے پہ رہے گی، اور اس کے بارے میں جو ہے پہلے سے ہی پبلک کو ڈفرینٹ میڈیاز کے تھرو جو ہے وہ انفارم کیا گیا ہے، تو اس طرح سے جو ہے وہ یہاں کی جو کیپیسٹی ہے اس وقت وہاں اس ریسیونگ اسٹیشن کی وہ 40 MVA ہے، تو یہ 50 MVA کا ٹرانسفارمر لگنے کے بعد اس کی کیپیسٹی بڑھ کر 70 MVA ہو جائے گی، تو یہ کیپیسٹی بڑھنے سے جو یہاں کی پاور کی شارٹیج تھی ڈسٹرکٹ کی وہ ختم ہو جائے گی، اور جو شیڈیولڈ اور فورسڈ کٹیلمنٹ کبھی کرنی پڑتی تھی ونٹرس میں، پیک ونٹرس میں وغیرہ وغیرہ میں، وہ نہیں ہوگی۔ میٹرڈ ایریاز جو ہیں، میٹر ایریاز میں تو 24 آورس پاور سپلائی ملے گی، لیکن جو فلیٹ جہاں پر ان میٹرڈ ایریاز جہاں پر میٹر نہیں لگے ہیں، وہاں پر 8 گھنٹے کی کٹوتی جو ہے وہ ہوگی، جب تک کہ وہاں پر بھی میٹر وغیرہ جو ہے وہ انسٹال ہوگی۔